أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو. محسن ایک بار پھر آپ لوگوں کو سپرنگ 2019 کے اندر خوش آمدید کہتا ہے. دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ MGT101 فائنینشیل اکاؤنٹنگ کا جو ہمارا کوئز نمبر 1 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے. کوئز شروع کرنے سے پہلے جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچ سکے. دوستو ہمارا جو کوئز ہے وہ کچھ اس طریقے سے, اس میں فرسٹ کوشچن ہے دا پراپر کلاسیفیکیشن اینڈ نارمل بیلنس آف اکاؤنٹ ریسیویبل اکاؤنٹ از ایسٹس لائبلٹیز ریونیو ایکسپینسز. تو دا نارمل بیلنس آف اکاؤنٹ ریسیویبل اکاؤنٹ از ایسٹس. تو فرسٹ والا جو آنسر ہے وہ اس کا ہمارا ٹھیک جواب ہے. نیکسٹ کوشچن ہے جی سلیکٹ دا موسٹ سوٹیبل ایکویشن وچ پراپرلی ریپریزنٹ دی ڈیفینیشن آف فنڈامنٹل آف اکاؤنٹنگ ایکویشن. فرسٹ ہے جی ایفٹ از اکول ٹو انر ایکویٹی, سیکنڈ ہے جی ایفٹ پلس لائبلٹیز اکولز انر ایکویٹی, پھر کیش از اکول ٹو ایفٹ, اور لاسٹ میں ہمیں دیا گیا ایفٹ از اکول ایسٹس مائنس لائبلٹیز پلس آنر ایکویٹی. تو ہمارے پاس جو کریکٹ ایکویشن ہے وہ ہے ایسٹ از اکول ٹو لائبلٹیز پلس آنر ایکویٹی. تو لائبلٹیز جب ایسٹ والی سائڈ پہ آئیں گی تو وہ مائنس ہو جائیں گی, تو اس میں ہمارا جو لاسٹ والا ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا. نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از دی کریکٹرسٹک آف جرنل ٹرانزیکشن آر ریکارڈیڈ ان کرونالوجیکل آرڈر. ٹھیک ہے, ٹرانزیکشن از دی فرسٹ ریکارڈیڈ ان جرنل فرام واؤچر, یہ بھی ٹھیک ہے. اٹ از آلسو کالڈ دی اوریجنل بک آف انٹری, یہ بھی ہماری ٹھیک ہے. تو اس میں سارے ٹھیک ہیں, اس لیے ہمارا جو جواب آئے گا وہ آل آف دی گیون آپشن آ جائے گا, لاسٹ والا آ جائے گا. نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ کین ناٹ بی کلاسیفائڈ ایز ریونیو انکم. اس میں کاسٹ گڈ سولڈ فرام کیش, گڈ سولڈ آن کریڈٹ, انکم فرام سیل آف سروس اینڈ انکم فرام سیل آف فکسڈ ایسٹ. تو لاسٹ والا جو ہے انکم فرام دی سیل آف فکسڈ ایسٹ, یہ ہمارا ریونیو انکم نہیں ہوگا. نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ اے پارٹ آف جنرل لیجر. ایکٹیویٹی بک ہے, پرچیز ریٹرن بک ہے, پرچیز بک ہے اور سیل بک ہے. تو ہماری جو پرچیز ریٹرن ہے, پرچیز بک ہے اور سیل بک ہے, دیز آر آل پارٹس آف جنرل لیجر. تو فرسٹ فل ایکٹیویٹی بک جو ہے وہ ہمارے جنرل لیجر کا پارٹ نہیں ہوتا. نیکسٹ ہے جی ان اکاؤنٹنگ سسٹم ان وچ دیر از پارشنل آر نو ریکارڈ آف سم ٹرانزیکشن از کالڈ ڈبل انٹری بک کیپنگ ہے, سنگل انٹری اکاؤنٹنگ ہے, کمرشل اکاؤنٹنگ ہے اور اکروول اکاؤنٹنگ ہے. تو اس میں جو سنگل اکاؤنٹنگ ہے اس میں مطلب چانسز ہوتے ہیں کہ کوئی چیز ریکارڈ ہونے سے رہ جائے. نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس ایٹ دی اینڈ آف اکاؤنٹنگ پیریڈ اے لسٹ آف جرنل لیجر بیلنس از پریپیئر, دس از کالڈ جرنل لیجر کیش اینڈ ٹرائل بیلنس. دا لسٹ آف آل لیجر بیلنس از پریپیئر, دیٹ از نون ایز ٹرائل بیلنس. تو لاسٹ والا جو ہے ہمارا ٹھیک آ جائے گا. نیکسٹ ہے جی واٹ ول بی دی افیکٹ آف اکاؤنٹنگ ایکویشن اف دا کیش انویسٹڈ بائی دا اونر اینڈ ٹو دا بزنس. انکریز کیش, ڈیکریز اکویٹی, انکریز کیش, انکریز اکویٹی, ڈیکریز کیش, انکریز اکویٹی, ڈیکریز کیش, انکریز اکویٹی. تو اس میں ہمارا جو سیکنڈ والا ہے انکریز کیش انکریز اکویٹی, یہ ہمارا ٹھیک جواب آ جائے گا سیکنڈ والا. سیکنڈ لاسٹ کوشچن ہے جی آل آف دا فالوئنگ آر ریکگنائزڈ ایز ریونیو ایکسپینسز ایکسپیکٹ پرچیز آف وہیکل, الیکٹریسٹی بل, ایڈمن اسٹاف سیلریز اور ٹرانسپورٹیشن ایکسپینسز ہیں. تو اس میں پرچیز آف وہیکل جو ہے دس از نون ایز دی کیپیٹل ایکسپینڈیچر, سو اٹ از ناٹ فال ان دا ریونیو ایکسپینسز لسٹ. تو فسٹ والا جو ہے وہ ہمارا ٹھیک آ جائے گا. لاسٹ کوشچن ہے جی اونر اکویٹی اینڈ لائبلٹی آف بزنس آر ایف 35,000 and 90,000 ریسپیکٹیولی, وٹ ول بی دی اماؤنٹ آف ایفٹ. تو ایفٹ از اکول ٹو لائبلٹی پلس آنر اکویٹی, سو اٹ مینس کہ وی ہیو ایڈ دیز ٹو ویلیوز آف 90,000 and 35,000, تو اٹ ول بیکم 1,25,000. تو تھرڈ والا جو ہے یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا. دوستو یہ تھا ہمارا کوئز MGT101 فائنینشیل اکاؤنٹنگ کا. حسین بھائی کا چینل دیکھتے رہیے, ویب سائٹ وزٹ کیجیے,
VUFFF.com for more updates. Thank you very much, Dosto. Allah Hafiz.